ملتان میں کرونا سے پہلی ہلاکت، حفاظتی پروٹوکول کے ساتھ تدفین۔ تغلق ٹاؤن کے ساتھ صلاح عطا اللہ کی وفات کے 24 گھنٹے بعد رپورٹ میں کرونا کی تصدیق۔ جنازہ اور تدفین مخصوص لباس میں ملبوس چند افراد نے کی، شہریوں میں خوف و ہراس پھیل گیا۔ پنجاب حکومت کا تمام سرکاری ہسپتالوں میں او پی ڈیز کھولنے کا حکم۔ سرکاری ہسپتالوں میں تمام شعبوں کے ڈاکٹرز مریضوں کا چیک اپ کریں گے، اعلامیہ۔ عملے سے روزانہ 6 گھنٹے کام اور 1 ہفتے بعد 14 چھٹیوں کی سہولت بھی واپس۔ دریائے چناب محکمہ انہار کی غفلت، ضلع ملتان کے 583 دیہات زیر آب۔ انہار افسران عملہ گھروں میں دبکا رہا، اراکین اسمبلی بھی لا تعلق، ضلع انتظامیہ بھی سوئی رہی، کسی نے فلڈ وارننگ رپورٹ دیکھنے کی زحمت نہ کی، کسی کو متاثرہ علاقوں کے دورہ کی بھی توفیق نہ ہوئی۔ 1,17,630 ایکڑ پر گندم کی تیار فصل مکمل تباہ ہو گئی۔ لاک ڈاؤن پولیس کا مسلسل گشت، وارداتیں نہ رک سکیں۔ ملتان میں چوری ڈکیتی کی متعدد وارداتیں، شہری نقدی قیمتی سامان سے محروم۔ لودرا میں ایک ڈاکو رستم اپنے ہی ساتھیوں کی مبینہ فائرنگ سے زخمی، چھینا گیا موٹر سائیکل برآمد۔ We'll be right back.